جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے چند بند پیش کرتا ہوں، سماعت کریں حضرات۔ خود محمد بھی احترام کریں، ایسی زی احترام ہے فاطمہ، ایسی زی احترام ہے فاطمہ، محسن دین حق ہو اے بی بی، تم پہ لاکھوں سلام ہے فاطمہ، پرسا دینے کے لیے آئے عزادار تیرے، فاطمہ یا فاطمہ، فاطمہ یا فاطمہ، فاطمہ یا فاطمہ، پرسا دینے کے لیے، پرسا دینے کے لیے آئے عزادار تیرے، فاطمہ یا فاطمہ، فاطمہ یا فاطمہ، فاطمہ یا فاطمہ، یہ عزادار سلامت رہے اور شاد رہے، یہ عزادار سلامت رہے اور شاد رہے، مسجد اور رضا خان سب آباد رہے، رونق بزم عزا میرا ہے دربار تیرے، فاطمہ یا فاطمہ، سانس لیتے ہیں تو یہ ناد علی دم کر کے، آگے آ جائے تھوڑا تھوڑا، آگے آ جائیں آپ لوگ۔ سانس لیتے ہیں تو یہ ناد علی دم کر کے، چین ملتا ہے تیرے لال کا ماتم کر کے، یہ عزادار یہ زوار یہ غمخوار تیرے، فاطمہ یا فاطمہ، فاطمہ یا فاطمہ، فاطمہ یا فاطمہ، فاطمہ یا فاطمہ، پرسا دینے کے لیے، پرسا دینے کے لیے آئے عزادار تیرے، فاطمہ یا فاطمہ، مولا سلامت رکھے زندہ باد، فاطمہ یا فاطمہ، فاطمہ یا فاطمہ، یوں تو ہم پہ ہے عنایت کی نظر ہے بی بی، یوں تو ہم پہ ہے عنایت کی نظر ہے بی بی، تیرے ابا
صدقے میں مگر بی بی اب کروڑوں ہے زمانے میں علمدار تیرے فاطمہ یا فاطمہ پرسا دینے کے لیے آئے آزادار تیرے فاطمہ یا فاطمہ بن ملاحظہ کریں گے بطور خاص یا فاطمہ پرسا دینے کے لیے آئے آزادار تیرے فاطمہ تیرے صدقے میں بنایا گیا سارا عالم تیرے صدقے میں بنایا گیا سارا عالم تیرے شوہر نے ہی گوندا تھا خمیر آدم صدقے میں بنایا گیا سارا عالم تیرے شوہر نے ہی گوندا تھا خمیر آدم جتنے انسان ہیں وہ سب ہے قرض دار تیرے فاطمہ تیری مدحت سر قرآن خدا کرتا ہے تیری مدحت سر قرآن خدا کہتا ہے خود قصیدہ تیرا محبوب خدا پڑھتا ہے کس میں دم ہے جو لکھے گا فلا شعار تیرے فاطمہ ہاں تیرے ہاتھ میں محشر کا وہ منظر ہوگا ہاں تیرے ہاتھ میں محشر کا وہ منظر ہوگا تو جسے چاہے گی وہ خلد کے اندر ہوگا بخشے جائیں گے بھلا کیسے گنہگار تیرے فاطمہ یا فاطمہ فاطمہ یہ بندے بطور خاص سماعت کریں گے دربار مولا کائنات فاطمہ کریں گے مومنین کی نظر فاطمہ پرسا دینے کے لیے پرسا دینے کے لیے آئے آزادار تیرے فاطمہ یا فاطمہ
دیکھیں گے فاطمہ یا فاطمہ فاطمہ یا فاطمہ تیرے خدمت کا شرف اہل فلک لیتے ہیں تیرے خدمت کا شرف اہل فلک لیتے ہیں روٹیاں آ کے تیرے در سے ملک لیتے ہیں خلد سے آلہ ہے گھر کے در و دیوار تیرے فاطمہ یا فاطمہ فاطمہ یا فاطمہ پرسا دینے کے لیے پرسا دینے کے لیے آئے عزادار تیرے فاطمہ یا فاطمہ فاطمہ یا فاطمہ جزاک اللہ.